بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم والحمد لله رب العالمين. آج کی آیت انما العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، عام ترجمہ ہے، معروف ہے. ہم جانتے ہیں کہ کسی بھی آسانی تک پہنچنے کے لیے ہمیں بہت سی مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن کچھ افراد اور کچھ قومیں اس دنیا میں ایسی بھی ہیں کہ جو لگاتار مشکلات میں رہی ہیں اور انہیں یہ لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں بھی وہ مشکلات سے دوچار رہیں گے. ایسے مایوس لوگوں کے لیے یہ قرآن اپنے اندر کیا راز چھپا کے بیٹھا ہوا ہے، ایسے مایوس لوگوں کے لیے یہ آیت کیا راز چھپا کر بیٹھی ہے، ان رازوں سے آج ہم آپ کو روشناس کروائیں گے. یہ ورڈ ہے مع، انما. مع کہتے ہیں ساتھ کو، تعاون کو، معاونت کو. مع کے اندر معاونت ہے. لا تخاف ان اللہ معنا، خوف مت کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ تعالیٰ کی کا ساتھ جو ہے دراصل وہ اللہ تعالیٰ کی معاونت ہے. انما العسر یسرا، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہے اس کا کلیہ مع معاونت، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مشکل سے آسانی کا سفر کریں، تو آپ کو اپنی معاونت پر نظر دوڑانی ہوگی. کیا آپ جو عمل کر رہے ہیں آپ اللہ کے معاون ہیں کہ نہیں؟ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاون ہیں کہ نہیں؟ اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے اس بات کا اندازہ لگائیے کہ آپ کس کی معاونت کر رہے ہیں. کیا آپ عسر کی معاونت کر رہے ہیں یا یسر کی معاونت کر رہے ہیں؟ تو معاونت دراصل وہ کنجی ہے جو آپ کو مشکلات سے آسانیوں کی طرف لے جائے گی. انما العسر یسرا، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمتوں اور برکتوں میں محفوظ رکھے. السلام علیکم.